वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पार्लियामेंट की फ्लोर पे झूठ बोले। तहरीक इंसाफ और नून लीग में कानूनी महाज आराई शुरू। पैनमा लीक्स के मामले पर पीटीआई ने वज़ीर आज़म के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। दरखास्त में वज़ीर आज़म और ख़ानदान के नाम ECL में डालने और नाअहल करने की इस्तदा की गई। मियां नवाज शरीफ साहब जुल्फ़िकार अली भुट्टो से बड़े आदमी नहीं है, उन पे मुकदमा चल सकता है तो इन पे भी चलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों से सजाए मौत पाने वाले मुजरिमों की सजा की अपीलें मुस्तरद कर दी। दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलविस 32 मुजरिमों को सजाए मौत देने का फौजी अदालतों का फैसला बरकरार। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर एंड एक्सपो समिट का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं इक़्तिसादी राहदारी के समरात वसी और मुस्तकिल हैं। इक़्तिसादी राहदारी मुल्क के लिए गेम चेंजर। और कई रोज चलने वाली जादुई शादी का सोशल मीडिया पर चर्चा। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शम्सी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके अहले खाला के खिलाफ पिटिशन दायर कर दी है, लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट ने इसे समाअत के लिए मंजूर नहीं किया। पिटिशन दायर करते वक्त पीटीआई ने मुतालबा किया कि पैनमा लीक्स पर वज़ीर आज़म ने कौमी असम्बली में झूठ बोला, जिस पर उनका नाम अहले खाना समेत ECL में डाला जाए। इस पिटिशन में वज़ीर आज़म के खिलाफ कितने मजबूत और नए शवाहिद है। सुप्रीम कोर्ट पहले ही जमात इस्लामी की जानिब से इसी किस्म की पिटिशन जो दायर की गई थी उसको मुस्तरद कर दिया था, और अगर ये मामला अदालत में चला भी जाए तो समाअत देर तक जारी रहेगी। कंटेनर और धरना सियासत की आदी पीटीआई क्या कानूनी जंग में मुस्लिम लीग नून को कितना टफ टाइम दे सकेगी? इस पर हम बात करेंगे पीटीआई के सीनियर शाह महमूद कुरैशी साहब से, और इसके अलावा PMLN के तलाल चौधरी से भी बात करेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया न्यूज़ वाइज में हमें ज्वाइन करने का। सबसे पहले आपको क्या लगता है इसमें नए शवाहिद क्या हैं इस पिटिशन में जो आप सामने लाएंगे, साबित करेंगे कि वज़ीर आज़म साहब ने झूठ बोला था? देखिए, मैं अर्ज़ करता हूँ, मैं थोड़ा सा आपको अपनी हिकमत अमली बता दूँ। हमारी हिकमत अमली पहले दिन से थी कि हम एक 3 pronged हमारी स्ट्रैटेजी थी। हम पार्लियामेंट का हिस्सा हैं और पार्लियामेंट के फोरम को, जो बड़ा एक मोतबर फोरम है, उसको इस्तेमाल करेंगे, और हमने किया। आपने देखा कि हमने पार्लियामेंट में इस इशू को उठाया, उस पर डिबेट हुई। उस डिबेट के नतीजे में जॉइंट रेजोल्यूशन पास हुआ नेशनल असम्बली में और सेनेट में, और उसकी बुनियाद से जो 12 रुकनी कमेटी ने जन्म लिया। 12 रुकनी कमेटी की TUR कमेटी जिसको कहते हैं, उसकी 8 नशिस्तें हुई, सैर हासिल न हुई, बेसूद रही और बात आगे थम गई। उसके बाद हमने पूरी जॉइंट अपोजिशन का एक इजलास बुलाया। मैंने दावत दी तहरीक इंसाफ की तरफ से, 19 जुलाई को दावत दी। सब लोग आए, उसमें पार्लियामान के अलावा कुछ जमातें भी आईं, और हमने मशावरत की कि हुकूमत आगे बढ़ना नहीं चाह रही, हम क्या करें। तो मशवरा ये हुआ, इत्तफाक ये हुआ कि हम अपने TURs पर जो मुत्तफ़िक़ा हैं उस पर कायम रहें, और अब मज़ीद हुकूमत से इंगेज करना बेसूद है और हमें और रास्ते अपनाने चाहिए। शाह साहब, मैं तलाल चौधरी साहब से बात करना चाहूँगी। तलाल चौधरी साहब, PTI और PPP का मौक़िफ़ यही रहा है कि कोशिश की गई, TUR जो है कमेटी, उस पर जो ज़ाब्ता है वो तय करने की कोशिश की गई, लेकिन नहीं हो सका और वो बेसूद रही, इसीलिए कानूनी रास्ता भी इख्तियार अब किया जा रहा है। उस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? देखिए, कानूनी रास्ता पहले भी मौजूद था, लेकिन TUR एक स्पेशल ये जो पनामा पेपर के हवाले से बनाने की कोशिश की गई, चंद और चीजें, वो एलिगेशन जो पहले भी पॉलिटिशियंस पे लगते रहे उन पे, लेकिन वो अभी तक उस पर कामयाबी नहीं हुई। मगर ये जो एक कानूनी रास्ता है ये इनका हक है, मगर इसके साथ साथ ये जो अवाम के पास भी जा रहे हैं, क्या इन्हें अदालत पर एतमाद नहीं, या अगर एतमाद है तो उस पर प्रेशराइज करने के लिए जा रहे हैं? इन्हें एक रास्ता अपनाना चाहिए, या सुप्रीम कोर्ट जाए या फिर जलसे करें। शाह साहब, सुप्रीम कोर्ट या जलसे? पहली बात तो ये है कि हम TURs पे हम क्यों बैठे। हुकूमत ने पहल की और हुकूमत ने अपने मुरतब करदा TUR सुप्रीम कोर्ट में ले गए। सुप्रीम कोर्ट की राय में वो वेग थे और बेमानी थे, उन्होंने मुस्तरद कर दिया। उसकी बुनियाद पे एक कमेटी बनी ना, उस कमेटी का मैंने अर्ज़ किया कि वो सैर हासिल न रही,
اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کیا عدالت پر اعتماد بھی نہیں، بالکل ہمیں اعتماد ہے، ہم عدالت میں جا رہے ہیں، وہ ہمارا قانونی حق ہے، لیکن قانونی حق کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک جمہوری حق بھی ہے۔ کیا آپ جمہوریت میں پرامن احتجاج نہیں کر سکتے؟ کیا دنیا میں ایسا نہیں ہوتا؟ ہم نے کہیں نقص امن پیدا نہیں کیا؟ آپ نے دیکھا کہ 7 اگست کو ہم پشاور سے خیر آباد اٹک تک آئے، ایک جم غفیر تھا، کہیں توڑ پھوڑ نہیں ہوئی، کوئی ناخوشگوار واقعہ آپ نے نہیں دیکھا۔ ہم نے 13 اگست کو راول پنڈی سے اسلام آباد آئے پرامن طریقے سے، اور انشاءاللہ 3 ستمبر کو ہم شاہدرہ سے چیرنگ کراس لاہور جائیں گے، اور یہ بھی ہمارا پرامن احتجاج کا ہمارا جمہوری حق ہے۔ تو جمہوریت میں اس حق کو تسلیم کیا جاتا ہے، اس کو یہ نہیں کہا جاتا کہ ایک نیم البدل ہے، نیم البدل نہیں ہے، ہمارا پارلیمانی راستہ بھی ہے، ہمارا قانونی راستہ بھی ہے، اور ہمارا عوامی راستہ بھی ہے، اور ہم تینوں راستوں کو اپنا رہے ہیں۔ شاہ صاحب ابھی بات کرتے ہیں پٹیشن پہ مزید۔ طلال چودھری صاحب، میں ابھی اس وقت ایک کچھ کلپ سنوانا چاہتی ہوں جو نعیم بخاری سے آج اپنی جو پریس کانفرنس کر رہے تھے صبح کے وقت، انہوں نے کچھ بتا رہے تھے لنڈن فلیٹس کے حوالے سے کہ 1992 اور 1993 میں یہ خریدے گئے تھے۔ یہ اگر کلپ سنا دیا جائے پلیز۔ جب بھی وہ آئین کی خلاف ورزی یا قانون کی خلاف ورزی کرے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عوام کی ول کے خلاف ہے، اور جو عوام کی ول کے خلاف ہوگا وہ پرائم منسٹر رہ نہیں سکتا اور ممبر نہیں رہ سکتا۔ پیناما میں قائم ایسی آف شور کمپنیوں کی نشاندہی کی گئی جن سے پاکستانی شہریوں اور پاکستان سے تعلق رکھنے والے سمندر پار پاکستانیوں کا تعلق بتایا گیا۔ اس رپورٹ میں یہ واضح کر دیا گیا تھا کہ آف شور کمپنیوں سے تعلق کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ کوئی شخص بدعنوانی کا مرتکب ہوا ہو۔ اس رپورٹ میں میرے 2 بیٹوں کا ذکر بھی آیا جو گزشتہ کئی سالوں سے بیرون ملک مقیم ہیں اور لاکھوں دیگر پاکستانیوں کی طرح وہاں کے قوانین اور ضابطوں کے تحت اپنا کاروبار کر رہے ہیں۔ طلال چودھری صاحب، پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف نے غلط بیانی کی تھی فلور آف دا ہاؤس پر، جس میں انہوں نے کچھ اپنی جو پٹیشن میں جو پروفز دیے ہیں اس میں بھی اس کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ تو جو لنڈن فلیٹس کا معاملہ ہے اس کا تھوڑی سی آپ وضاحت کر سکتے ہیں، کلیئرٹی لا سکتے ہیں؟ دیکھیے، لنڈن فلیٹس کے حوالے سے ہو یا باقی چیزیں ہوں، یہ وہی چیزیں ہیں جو پچھلے آپ کبھی اخباری کی خبروں کی زینت بنتی رہی، کبھی یہ پریس کانفرنسوں کی زینت بنتی رہی، یہ الزامات کی صورت میں سامنے آتی رہی۔ اسی پر ہماری پچھلی 2 حکومتیں بھی جن وجوہات پر توڑی گئیں، ایک وجہ یہ بھی ان میں بیان کی تھی کہ یہ پچھلا نیریٹو پچھلا 20-25 سال کا ہے۔ مختلف عدالتوں میں یہ انویسٹیگیٹ بھی ہوتا رہا، وہاں ٹرائل بھی ہوتا رہا، اور سب سے بڑا جو اس وقت جب کو ہوا جنرل مشرف کے پاس، اگر یہ چیزیں ہوتی تو کبھی بھی ہیلی کاپٹر کیس نہ بنتا پرائم منسٹر پر، طیارہ سازش کیس نہ بنتا، یعنی اس طرح کے وہ ریفرنس جو کہ بالکل جن کی بنیاد کوئی نہیں تھی، اگر اس طرح مضبوط کوئی ڈاکومنٹ یا چیزیں ہوتی۔ ایک دفعہ پھر یہ آیا ہے سامنے، ایک دفعہ پھر ہم اس سے فیس کرنے کو تیار ہیں، وہ الیکشن کمیشن ہو یا سپریم کورٹ ہو، لیکن یہ کہہ دینا کہ سپریم کورٹ الیکشن کمیشن بڑے ہمارے لیے ہم فیصلہ کروانا چاہتے ہیں، لیکن خان صاحب کی آج کی سٹیٹمنٹ، ابھی شاہ صاحب نے کہا، شاہ صاحب کا عموماً نقطہ نظر بڑا جمہوری ہوتا ہے کیونکہ یہ ایک پریکٹیکل پولیٹیشین ہیں اور یہ اپنی پارٹی سے قدرے فرق موقف رکھتے ہیں۔ آج انہوں نے کہا بالکل فارغ ہیں یہ نیب بھی، اور یہ خصوصاً الیکشن کمیشن بھی انہوں نے کہا جی یہ بھی، تو اگر آپ ساتھ ساتھ یہ بھی اداروں کو کہیں کہ یہ فارغ ہیں، یہ کر کچھ نہیں سکتے، اور سپریم کورٹ نے پہلے بھی ایک فیصلہ کیا تھا جوڈیشل کمیشن کا، خان صاحب نے تو کبھی اس پر پورا اعتماد نہیں کیا بلکہ ہمیشہ کا یہ آدھا فیصلہ تھا۔ اس پہ اب شاہ صاحب کا ہم موقف لیں گے کہ سب سے پہلے کچھ کیسز ایسے تو ہیں جو پہلے اس سے نمٹا جا چکا ہے، حدیبیہ ملز کا جو کیس تھا سارا، یہ تو معاملہ، یہ پرانی چیزیں آپ لوگوں نے پٹیشن میں ڈالی ہیں، اس کو دوبارہ سے آپ ریوائیو کر رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جو پرانی ہیں اور کچھ شواہد ہیں جو نئے ہیں،
اور یہ تانے بانے جڑ رہے ہیں. اب دیکھیے یہ بات دوبارہ کہاں سے اس نے جنم لیا. لیکن شواہد جو نہیں ہیں ہم نے تو نہیں کیا نا, میں عرض کروں نا جی, دیکھیے وہ تو اب کورٹ میں گئے ہوئے ہیں, وہ آپ کے سامنے پیش کریں گے. ہمارے وکیل ہیں حامد خان صاحب, وہ آرگیو کریں گے اور بتائیں گے کہ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ اگر قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو کیا ہوئی ہے, اور قانون ٹوٹا ہے تو کون سا قانون ٹوٹا ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے میں طلال چودھری صاحب کی بات کو مختلف انداز سے پیش کرنا چاہوں گا. خان صاحب کا اپنا انداز ہے. میں سمجھتا ہوں میرا جو نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے کچھ ادارے ہیں, ان کی ذمہ داریاں ہیں. ہمارا ایک ادارہ ہے جس کو ہم نیب کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ اتنا بڑا انکشاف ہوا, نیب اس پر خاموش کیوں رہا؟ ان کو از خود اس پر حرکت میں آنا چاہیے تھا, نوٹس دینے چاہیے تھے, ریفلیکٹ کرنا چاہیے تھا, انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے تھا. یہ ان کی قانونی آئینی ذمہ داری ٹھہرتی ہے. انہوں نے ایسا نہیں کیا. ہمارا دوسرا اہم ادارہ ہے FBR, کیونکہ ٹیکس ایویژن کی بات ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو کچھ کرنا چاہیے تھا, انہوں نے بھی نہیں کیا, تو وہ خاموش رہے. جب وہ خاموش رہتے ہیں, پھر الیکشن کمیشن ہے. الیکشن کمیشن ایک ایسا ادارہ ہے جس میں آپ ہر سال اپنے ایسٹس اینڈ لائبلٹیز جو ممبرز آف پارلیمنٹ ہیں وہ سبمٹ کرتے ہیں. آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ کے اثاثے کیا ہیں, ٹھیک ہے. اب اگر اس میں کچھ چیز پوشیدہ رہ گئی ہے تو الیکشن کمیشن کی بھی تو کچھ ذمہ داری ٹھہرتی ہے نا کہ وہ اس چیز کو دیکھے. اب یہ 3 ادارے ہیں جن کا میں نے آپ کی خدمت میں جن کی طرف اشارہ کیا ہے. ان 3 اداروں پہ مزید بات کریں گے, بس اب وقت ہوا ہے چھوٹے سے وقت, اور ڈیبیٹ ہم جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ٹو دا شو. بات ہو رہی ہے PTI کی پٹیشن جو انہوں نے سپریم کورٹ میں آج دائر کی ہے. اس کے علاوہ بریک سے پہلے شاہ محمود قریشی صاحب بات کر رہے تھے نیب کی, الیکشن کمیشن کی. اس پہ ہم طلال چودھری صاحب سے ان کا جواب لینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ طلال صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ نیب جو ہے, الیکشن کمیشن جو ہے, یہ مؤثر ادارے نہیں ہیں؟ شاہ صاحب کا تو یہی کہنا ہے. دیکھیے وہ کتنے مؤثر ہیں یا نہیں ہیں اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کو قانون اور ان کا اختیار کتنا دیا گیا ہے. شاہ صاحب اور ان کی پارٹی خود ایک دوسری تیسری بڑی پارٹی ہیں اور پچھلے کئی سال سے پارلیمنٹ میں موجود ہیں, اور یہ الیکشن ریفارمز کے اس کا پارٹ جو ایک کمیٹی ہے اس کا حصہ بھی ہیں. تو انہیں چاہیے کہ اس میں رول اپنا پلے کریں, اور وہ کام جو پچھلے 3 سال سے پینڈنگ پڑا ہے یا وہ آہستہ ہے اس کو تیز کیا جائے. ہم بھی اس میں کردار ادا کرنے کو تیار ہیں. اور دوسری سائڈ پر جو نیب والی بات ہے, وہاں پر ایک کمپلیٹ نیا اس کا قانون, نیا اس کے لیے ایک ریفارم جو ہے وہ چاہیے. وہ 18th امینڈمنٹ میں بھی ادھورا رہ گیا تھا, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ہاں یہ خان صاحب بات تو کرتے ہیں, اول تو تشریف ہی نہیں لاتے, پارلیمنٹ لفٹ ہی نہیں کرواتے, کہتے وہاں بڑی بورنگ قسم کی باتیں ہوتی ہیں, لوگ ریپیٹ کرتے ہیں ایسی باتوں کو جو بالکل سننے والی نہیں ہوتی. یا پھر کبھی انہوں نے نیریٹو پیش نہیں کیا اس احتساب کا کہ کیسے احتساب ہونا چاہیے, کیسے قوانین ہونے چاہیے. کوئی انہوں نے وہاں کوئی ایسا ماڈل پیش نہیں کیا, کوئی ایسا بل پہ کوئی. طلال صاحب ابھی میں آپ کو ایک چھوٹا سا کلپ سناؤں گی, ہم اس پہ مزید بات کا صاحب سے بھی پوچھیں گے, لیکن ایک کلپ ہے ٹیکسز کے حوالے سے جو نعیم بخاری صاحب نے آج اپنی پریس کانفرنس میں کہا. چلے پہلے کلپ سنتے ہیں. فلیٹس 16A 16 17 17 ایون فیلڈ ہال 92 93 94 میں خریدے جا چکے تھے, اور ہمیں پتہ کس کے نام کے خریدے جا چکے ہیں. اور میاں صاحب اور یہ برٹش ورجن آئلینڈ کمپنی تب بنائی گئی, اور برٹش ورجن آئلینڈ کمپنی سے ریکارڈ آ چکا ہے کہ ان کی اونرشپ جو ہے میاں صاحب کی صاحبزادی ہے جو ڈیپینڈنٹ ہے. اور میاں صاحب نے اپنی ریٹرن میں کہا ہے کہ میں ڈیپینڈنٹ ہے میری بچی. پھر میاں صاحب یہ بھی فرماتے ہیں کہ 20 کروڑ روپیہ میرے بچے نے مجھے گفٹ دی ہے. اچھا بھائی, وہ بچہ نہ یہاں انکم ٹیکس پے ہی ہے, نہ اس کا کوئی NTN ریکارڈ ہے, تو وہ گفٹ نہیں ہے, وہ انکم ہے جس پہ آپ نے ٹیکس دینا ہے. لوگ یہ الزام بھی لگاتے ہیں جناب اسپیکر کہ ہم ٹیکس نہیں دیتے. جناب اسپیکر, میں صرف اتنا بتا دوں کہ میرے خاندان کے صنعتی اور کاروباری اداروں نے گزشتہ 23 سال کے دوران, یعنی اس میں سے 7 سال 8 سال باہر کے بھی لگا لیں جب اس ملک میں ہم نہیں تھے, 23 سال کے دوران تقریباً
10 अरब रुपए के टैक्स और हुकूमती महसूलात की शक्ल में अदा किए हैं। शाह साहब, इमरान खान साहब पार्लियामेंट को जिस तरह आप शायद एहतराम करते हैं, तलाल साहब का कहना है कि वो नहीं करते, आते नहीं है पार्लियामेंट, इसमें इस्लाहात जो है कानून साजी नहीं होती। पहली बात तो ये कि मैं बिल्कुल खान साहब को हमेशा कहता हूँ और इनकरेज करता हूँ कि उनको पार्लियामेंट में आना चाहिए। देखिए, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में पार्लियामेंट एक इम्पॉर्टेंट फोरम है और मैं बिल्कुल खान साहब से बारहा गुजारिश करता हूँ और करता रहूँगा कि उन्हें आना चाहिए, एक उनको टाइम देना चाहिए। हाँ, उनकी मसरूफियात बहुत हैं, एक नई पार्टी है, उसकी तंजीम है, उसका काम है, उसका स्ट्रक्चर है, ही इज़ ऑक्यूपाइड। लेकिन पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी तो है, पार्लियामेंट की अपनी इंपॉर्टेंस है, पार्लियामेंट में आना चाहिए। तो आपका यानी कि कहना है कि गलत बयानी थी तलाल साहब, ये गलत बयानी थी, इनडायरेक्ट टैक्सेशन की बात थी। मैं समझता हूँ कि ये एक तलाल चौधरी साहब से इसका रिएक्शन थोड़ा सा रहता है, फिर आप पे आते दोबारा शाह साहब। देखिए, एक तो जो टैक्स अगर किसी पर बनता है तो वो ही देगा। अगर वो टैक्स नहीं दे रहा और वो टैक्स रिटर्नी है, वो उसका टैक्स नंबर है, उसकी गाहे बगाहे पूरी इन्वेस्टिगेशन होती है उसको, और प्राइम मिनिस्टर अपोजिशन में भी रहे, और अपोजिशन में भी ऐसी जो 90s वाली थी, जबकि बड़ा आपको पता सियासी तौर पर विंडिक्टिव किस्म के दौर होते थे। फिर उसके बाद जनरल मुशर्रफ साहब तशरीफ लाए, जिनको तो खुसूसी किस्म का मियां साहब से एक उनके खिलाफ थे वो। उसके बावजूद कभी उन्हें इनकम टैक्स या बाकी टैक्स की मद में कभी ना कोई फाइन हुआ, ना कभी वो गलत निकले। अगर उन पर टैक्स बनता ही नहीं तो जबरदस्ती नहीं लिया जा सकता, और जो टैक्स भी बनते हैं वो सेल्स टैक्स है, वो इनकम टैक्स है, वो दूसरे टैक्सेस हैं, वो अगर वो दे रहे हैं तो मेरा ख्याल है फिर तो क्लियर है बात क्लियर है क्या शाह साहब? देखिए, बात ये है कि इनकम टैक्स और आपकी जो एक्साइज ड्यूटी है और जो सेल्स टैक्स है, ये दो मुख्तलिफ मदें हैं। और इनकम टैक्स जो है वो आपकी जो मुनाफा होता है, इनकम होती है, उस पर दिया जाता है, ठीक है। अब उसको फिर आप जस्टिफाई करते हैं, आपके अपने असासों से जस्टिफाई करते हैं, आप अपने ओवरऑल इनकम से जस्टिफाई करते हैं। हाँ, ये सही कह रहे हैं, इनकम होगी तो आप टैक्स देंगे, पर उसका तो बिल्कुल बड़ा ठोस आपके पास सबूत है। मैं ये कह रहा था कि ये जो फिगर रिफ्लेक्ट किया गया है, ये उस टैक्स की सिचुएशन को रिफ्लेक्ट नहीं करता जिसकी निशानदेही हम कर रहे हैं। उसमें तो कुछ ऐसे साल हैं जहां ज़ीरो टैक्स है, हो सकता है वो जस्टिफाइड हो सकता है जस्टिफाइड ना हो। तो ये तो अब देखें, जब इसकी तहकीक करेंगे तो आप उस पर पहुँचेंगे ना। तो ये मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनको आप लफाजी तो उसकी बयान कर सकते हैं, लेकिन जब आप उसको गहराई में देखते हैं तो उसमें बहुत से लूप होल्स और कमज़ोरियाँ दिखाई देती हैं। आपके ये भी इल्म में है कि हमारे यहाँ एक मरात याफ्ता तबका है, उन्होंने बहुत से कवानीन हस्बे ज़रूरत तब्दील किए गए। आपने देखा कि एसआरओज़ आते हैं, जाते हैं। वक्त ख़त्म हो गया है, लेकिन तहकीक होगी तो मालूम हो। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का शाह महमूद कुरैशी साहब और तलाल चौधरी साहब। अब वक्त हुआ है ब्रेक का। वेलकम बैक टू द शो। सुप्रीम कोर्ट में आज एक और बड़ा अहम केस था जिस पर फैसला सुनाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों से सजाए मौत पाने वाले मुजरिमों की सजा की अपीलें मुस्तरद करते हुए दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलविस 32 मुजरिमों को सजाए मौत देने का फौजी अदालतों का फैसला बरकरार रखा है। चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली ने अपीलों पर 20 जून को महफूज किया गया फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने अपीलों पर समाअत की थी। 180 से ज़्यादा सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस पाकिस्तान अनवर ज़हीर जमाली ने अदालत में पढ़कर सुनाया। फौजी अदालतों से सजाए मौत पाने वाले 32 मुजरिम आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले, परेड लेन, बन्नू जेल, दहशतगर्दी के कार्रवाइयों और दीगर संगीन जराइम में मुलविस थे। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर एक्सपो एंड समिट का इफ्तिताह कर दिया है।
वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर एक्सपो एंड समिट का इफ्तिताह कर दिया है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का कहना है कि इक़्तिसादी राहदारी के समरात वसी और मुस्तकिल हैं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने इक़्तिसादी राहदारी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और चीन के बिरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। उनका कहना था कि चीन दुनिया भर में पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस का दिफा कर रहा है। तवानाई के शोबे में 35 अरब डॉलर की सरमायाकारी की जा रही है। तवानाई के बेशतर मंसूबे 2018 में मुकम्मल हो जाएंगे। इक़्तिसादी राहदारी के समरात न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते को मिलेंगे। नवाज शरीफ का कहना था कि इक़्तिसादी राहदारी के मगरबी रूट पर रवां साल काम शुरू हो जाएगा। इक़्तिसादी राहदारी पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर है और खित्ते की तकदीर बदल जाएगी। मकबूजा कश्मीर में मुसलसल 52 रोज़ से नाफिज कर्फ्यू उठाया गया। 8 जुलाई से अब तक 80 से ज़ायद कश्मीरी शहीद जबकि हज़ारों ज़ख्मी हो चुके हैं। ताहम हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की जानिब से हड़ताल की कॉल की वजह से कर्फ्यू हटने के बावजूद बेशतर दुकानें और कारोबार बंद रहा। कर्फ्यू के अलावा कश्मीर भर में मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट भी बंद थे, जिसकी वजह से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। 8 जुलाई से होने वाले मुजाहरों और सिक्योरिटी फोर्सेस से तसादुम के नतीजे में 80 से ज़ायद कश्मीरी शहीद जबकि हज़ारों ज़ख्मी हो चुके हैं। कश्मीर की सूरत हाल को काबू में लाने की कोशिशें के हवाले से भारतीय वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह की सरबराही में ऑल पार्टी का वफ़द 4 सितंबर को श्रीनगर का दौरा करेगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय बर्बरियत और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों को आलमी सतह पर उजागर करने के लिए 22 मेंबर पार्लियामान पर मुश्तमिल मंदूबीन नामजद कर दिए हैं। ये मंदूबीन बैन अक़वामी सतह पर कश्मीर में जारी भारतीय मज़ालिम समेत कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत देने का मसला उजागर करेंगे, जबकि ख़ुद वज़ीर आज़म भी इस साल सितंबर में अक़वाम मुत्तहिदा में अपने खिताब के दौरान आलमी बिरादरी के इज्तिमाई ज़मीर को झंझोड़ने की कोशिश करेंगे। इनमें से एक जो एनवॉय हैं हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज़ियाउल हक शहीद के रहनुमा एजाजुल हक साहब। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने न्यूज़ वाइज में हमें शिरकत कर रहे हैं और हमारी बातों की जवाबात भी देंगे। सबसे पहले आप तो जाएंगे बेल्जियम और ब्रसल्स, वहाँ किन से बात करेंगे, क्या बात करेंगे? देखिए, बेसिकली पहले तो ये जो सारा मसला है इसमें पाकिस्तान का क्या रोल है। कश्मीर के मसले में पाकिस्तान ने हमेशा मॉरल, पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक सपोर्ट अपनी जो है वो कश्मीर के मसले के लिए रखी है। और अब क्योंकि कश्मीर की एक सिचुएशन बिल्कुल तब्दील हुई है और अंदर से लोग खड़े हो गए हैं और जो लोग शहीद हो रहे हैं वो पाकिस्तान का झंडा लपेट कर अपने आप को दफन करने की वसीयत कर रहे हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान का झंडा जो है आपने देखा होगा कि वहाँ पर उठाया। एक नई जनरेशन है जो कि बंदूक नहीं उठा रही और ये इंडिजिनस है, अपना सीना तान रही है और ये इंडिजिनस है, बिल्कुल टोटली इंडिजिनस है। इसमें पाकिस्तान का कोई हाथ नहीं है। इस मसले को क्योंकि ऐसी एट्रोसिटीज़ वहाँ कमिट हुई हैं जिसकी मिसाल मेरे ख्याल में स्टेट टेररिज्म में नहीं मिलती। यानी केमिकल्स इस्तेमाल हो रहे हैं पैलेट्स के अंदर, 500 लोगों को अंधा कर दिया गया है, 70 से ज़्यादा लोग जो है वो हालिया तहरीक के अंदर शहीद हुए हैं। तो ये फ़ैसला तमाम ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंसेस जो हुई इसमें APHC ने भी की, इसमें जमात इस्लामी ने भी की, जिसमें तमाम अपोजिशन की जमातें थीं। और ज़्यादा ज़ोर इस बात पे था कि पाकिस्तान को प्रोएक्टिव होना चाहिए और इस मसले को डेलीगेशंस के ज़रिए सारी दुनिया में उठाना चाहिए जाकर। उस सिलसिले में हुकूमत के पास 3-4 ऑप्शन थे कि पहले वो एक जॉइंट सिटिंग बुलाते, फिर उसके बाद एक APC बुलाते, लेकिन उन्होंने सारी रिकमेंडेशन जो थी APCs की, जो कि 4-5 अभी तक हो चुकी हैं, उनको मजबूरी तौर पे देखते हुए ये फ़ैसला किया कि इसको ख़ुद प्राइम मिनिस्टर ने पहले UN सेक्रेटरी जनरल को ख़त लिखा जिसका जवाब भी आया। ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन को उन्होंने ख़ुद लिखा कि जहाँ पे जो एट्रोसिटीज़ कमिट हो रही हैं वहाँ पे उसके बारे में लिखा। और पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस जाने का और बाई पार्टीजन पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस जाने का एक बड़ा इम्पैक्ट बनता है। एक तो पार्लियामेंटेरियंस पे, आपने EU का हेडक्वार्टर है ब्रसल्स, आपको मालूम है, तो एक तो वहाँ के उनके सेक्रेटरी जनरल से मिलना, वहाँ पे बात करना, और फिर वहाँ पे जितने पार्लियामेंटेरियंस हैं उनके साथ हमारे जब बाई पार्टीजन डेलीगेशन जाएंगे जो तमाम जमातों में मुश्तमिल होंगे, क्योंकि सबका एक ही कश्मीर के मसले में कोई दो राय नहीं है। जैसे पीपल्स पार्टी, नून लीग, PTI, सब यूनाइटेड फ्रंट नजर आएगा पूरे पाकिस्तान। और इससे बड़ा फ़र्क पड़ता है। देखिए, माजी के अंदर भी
لوگوں نے بڑا کرٹیسائز کیا. یوسر رضا گیلانی صاحب اسپیکر تھے, میں ان کے ساتھ گیا. ہم بالکل اس وقت تو بالکل کلیش تھا پیپلز پارٹی کا اور PMLN کا, اور ہم نے وہاں جا کے پاکستان کے لیے لابنگ کی, اور اس کے بعد وہ پریسلر امینڈمنٹ تھی وہ ختم ہوئی, تو اس کا بڑا امپیکٹ پڑا. اور جب UN میں جا کے بات کی اور امریکہ میں جا کے بات کی, ایک یہ مثال ہے. دوسرا جو یہ ہم لوگ کرنا چاہ رہے ہیں, اور میں یہ مطلب ریکمنڈ بھی کیا میں نے, کہ جو کشمیری بیرون ملک رہ رہے ہیں ان کو, اور جو پاکستانی کمیونٹیز وہاں پہ رہ رہی ہیں ان کو, ہر یعنی کہ امپورٹنٹ کیپٹل کے اندر ان کا ایک کمیٹی بنانی چاہیے جو کہ ہر وقت یہ کام کرتی رہے گا. اور تیسری بات جو ریکمنڈ یہ کی تھی کہ پاکستان کو بھی چاہیے کہ جو ڈپلومیٹس ان کے وہاں پر ہیں دیگر ممالک کے اندر, وہاں پر بھی ایک کو نامزد کرنا چاہیے کہ کشمیر ڈیسک بنا کے اس کشمیر کے مسئلے کو, تاکہ وہ 7/24 جو ہے اس کو اجاگر کرتے رہیں. لیکن اس سے پہلے یہ نہیں ہوا. لیکن اس جو 22 انوائز ہیں جن میں آپ بھی شامل ہیں, ان میں ایسے بہت سارے ہیں جن کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے, تو وہ کتنے مؤثر رہ سکتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے نا کہ کوئی جا رہے ہیں آپ کو کوئی جانتا نہیں ہے. ایک یہ ہے کہ آپ جا رہے ہیں ایز اے اسپیشل انوائٹ ٹو دی پرائم منسٹر, تو نہ بھی جانتے ہوئے وہ آپ کو جانیں گے کہ آپ ایک نمائندے کی حیثیت سے آ رہے ہیں پرائم منسٹر کے. تو اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی جانتا ہے کہ نہیں جانتا. اس طرح مجھے بھی کوئی نہ جانتا ہو یا سب لوگ جانتے ہوں, مجھے نہیں جانتے ہوں گے تو کسی حوالے سے مجھے جانتے ہوں گے. پارلیمنٹیرینز ہیں, ینگ بھی ہیں اس میں اور ایکسپیرینس بھی ہیں, اور میں سمجھوں جتنے ینگر ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں وہ زیادہ اگریسو ہیں, زیادہ بات چیت کر سکتے ہیں. تو یہ ایک اچھی سلیکشن ہے. اور اب آج جو فیصلہ ہوا ہے, اور اسپیکر صاحب نے بھی یہ کہا ہے, اسپیکر نیشنل اسمبلی نے, کہ انہوں نے لیڈر آف دی اپوزیشن اور پارلیمنٹری لیڈرز جو ڈفرینٹ پارٹیز کے, ان سے ڈسکس کر کے کچھ نام اور بھی اس میں ایڈ کیے جائیں گے. تو اگر پیپلز پارٹی کی بھی نمائندگی ہے, اور PTI کی بھی ہے, اور دیگر جماعتیں جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں ان کی بھی نمائندگی ہے, کشمیر کمیٹی کی بھی نمائندگی ہے, تو یہ ایک براڈ بیسڈ ڈیلیگیشن جو ہے وہ بن جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ضرورت بھی ہے. اور یہ ریکمنڈ کیا جا رہا تھا, کرٹیسائز جب گورنمنٹ کو کرتے تھے تب تو یہی کہتے جی کہ آپ پرو ایکٹیو نہیں ہیں, آپ ڈیلیگیشن نہیں بھیج رہے, آپ خود جائیں پرائم منسٹر اور اپوزیشن کو لے کے خود بھی جائیں. اور میں یہ بھی ریکمنڈ کروں گا کہ اس دفعہ جب اقوام متحدہ میں پرائم منسٹر جائیں تو وہ انوائٹ کریں, آپ اپوزیشن کے جو لوگ ہیں ان کو بھی انوائٹ کریں اور اپنے ساتھ لے کر جائیں, تاکہ وہاں جا کر ایک مؤثر بات ہو سکے. ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ ہم نے اس پہ کافی تفصیل سے بات کیا, لیکن کشمیر کمیٹی بھی ہے, ظاہر ہے پاکستانی سفارت خانے بھی موجود ہیں, فارن منسٹری ہے, تو یہ مزید جو انوائز کا بھیجنا کیا فائدہ؟ دیکھیں, ایک تو روٹین میں کام ہو رہے ہیں. ابھی جو انوائز کانفرنس ہوئی ہے اسلام آباد میں, اس میں بھی پرائم منسٹر نے, ملیہ لودھی تھی وہاں پہ, دیگر ہمارے سفارتکار آئے ہوئے تھے, ان کو بھی ایک ٹاسک دیا انہوں نے کہ انہوں نے کہاں کیا کام کرنا ہے. ان کا اپنا کام ہے اور پارلیمنٹ کا اپنا کام ہے. یہ پارلیمنٹری ڈیلیگیشن جو جا رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں اس کے اندر اور بھی لوگوں کو ایڈ اگر کیا جائے, کوئی میڈیا سے یا کہیں دوسری لوگ کے وہ بھی ساتھ جائیں اس ڈیلیگیشن کے, ان کا ایک اپنا کام ہے. وہ بات ایک ڈپلومیٹ جا کے نہیں کر سکتا جو بات ایک پارلیمنٹیرین جا کے کر سکتا ہے, اور وہ بات ایک مطلب کشمیر کمیٹی نہیں جا کے کر سکتی جو کہ ایک اسپیشل انوائے ٹو دی پرائم منسٹر جا کے کر سکتے. اچھا, ظاہر ہے جو اسٹیٹمنٹ یہی ہے کہ جو بھارتی مظالم ہیں, بربریت ہے, جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں, اس کے بارے میں بیرون ملک جو ہے معلومات پہنچانی ہے, اجاگر کرنی ہے. لیکن اسپیسیفکلی کیا چاہتے ہیں, اینڈ کیا ہے, اسٹریٹجی کیا ہے؟ دیکھیں, اینڈ تو یہ ہے کہ ان کو کوئی قرارداد ہے, سائٹ ہونی چاہیے. قراردادیں تو ہر میٹنگ کے بعد پیش ہوتی ہیں, اور قراردادیں تو اقوام متحدہ کے اندر بھی پیش ہو چکی ہیں. انڈیا خود لے کر گیا تھا کشمیر کے مسئلے کو اقوام متحدہ کے اندر, اور اس کے بعد وہ بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتنا پریشر بلڈ کرنا چاہیے. اور آپ دیکھیں پریشر بلڈ ہوا ہے, یہ نہ کہ پریشر بلڈ نہیں ہوا. آج انڈیا کے اخبارات آپ اٹھا کر دیکھ لیں, اور ان کی پارلیمنٹ کے اندر اور باہر جو باتیں ہو رہی ہیں وہ یہی ہو رہی ہیں, اور کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ یہ جو 22 نمائندے جا رہے ہیں پاکستان کی طرف سے, اور 22 ممالک کے اندر جا رہے ہیں, کہ کیوں جا رہے ہیں اور کیا بات کریں گے وہاں جا کے. پھر آپ دیکھیں کہ انڈیا کے یہاں وزیر داخلہ آئے تو یہاں سے ان کو جانا پڑ گیا. پھر انہوں نے اپنے فائنانس منسٹر ساکھ کی جو بھی ریسنٹ میٹنگ ہوئی اس کو ڈاؤن گریڈ کر دیا. کس لیے؟ کہ وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے, دل میں ان کے چور ہے. اور اسی چور کو ہم نے اجاگر کرنا ہے جا کر, کہ یہ جو اسٹیٹ ٹیررزم ہو رہا ہے, یہ جو اٹراسٹیز کمٹ ہو رہی ہیں, یہ جو لوگوں کو وہاں وہ کیمیکلز پیلٹس کے اندر استعمال کیے جا رہے ہیں جو کہ زہریلے کیمیکلز ہیں, جس کے لیے
نام لے کے کیمیکلز کا تو عراق کو تباہ کر دیا گیا. تو یہاں بھی کم سے کم اگر بائی لیٹرل بات جو کہا جاتا ہے ہونی چاہیے, اور امریکہ نے بھی حال ہی میں یہ آپ نے سنا ہوگا کہا کہ آپ بائی لیٹرلی بات کریں, لیکن ہندوستان تو بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آپ کو انٹرنیشنل پریشر ڈالنے کی ضرورت ہے تاکہ ہندوستان کو آپ اس ٹیبل پہ لے کر آئیں کہ جہاں پہ وہ بیٹھ کر بات کرے کشمیر کے بارے میں, کشمیر کی خود ارادیت کے بارے میں. تو کوشش ہوگی پلیبسائٹ پر دوبارہ بات کرنے کی اور کروانے کی. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا اعجاز الحق صاحب. اب وقت ہوا ہے چھوٹے سے بریک کا. ویلکم بیک ٹو دا شو. شادی کی دھوم تو سب کو بھاتی ہے, لیکن اگر شادی کئی روز تک چلے تو کسی ڈرامے یا فلم کا شائبہ دیتی ہے. ایسی ہی ایک شادی نے سوشل میڈیا پر بھی دھوم مچا رکھی ہے. جانیے اس رپورٹ میں. یہ مناظر کسی ملک کی شہزادی کی شادی کے نہیں, بلکہ پاکستانی سابق سینیٹر عمار احمد خان کی صاحبزادی کی شادی کے ہیں. اگر یہ کہا جائے کہ یہ شادی پاکستان میں سب سے لمبی چلنے والی شادی ہے تو شاید غلط نہ ہوگا. سوشل میڈیا پر دھوم مچانے والی شادی جب شروع ہوئی تو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی. انوش اور منیب کی شادی نہ صرف مشرقی اور مغربی رسومات کا امتزاج تھی, بلکہ اس کی تقریبات ایک سے زیادہ ممالک میں جاری رہیں. انوش کبھی بنٹو کاظمی اور فراز منان کے مشرقی برائڈل لباس پہنے نظر آئی تو کبھی سنڈریلا ڈریس میں. شادی کی تقریبات میں سنگیت, مہندی, نکاح, ولیمہ تو شامل تھا ہی. اس کے علاوہ ترکی میں کروز پارٹی, پارٹی سے پہلے کی پارٹی اور پارٹی کے بعد کی پارٹی, اور نہ جانے کتنے فنکشن شامل تھے کہ گننے والے گنتی ہی بھول بیٹھے. ایک تو یہ شادی کی تقریبات تھی, اور پھر دوسری طرف یہ عورت جس کا اور جو عورت کا لباس ہے مغرب میں خاصا زیر بحث رہتا ہے. لیکن انہی میں ایک ایسی خاتون بھی ہیں جو ہر قسم کے اعتراضات کو بالائے طاق رکھ کر اپنے شوق کو بھرپور طریقے سے پورا کر رہی ہیں. نقاب اور موسیقی کا امتزاج حیران کن ضرور ہیں, لیکن ناممکن نہیں. اس کا منہ بولتا ثبوت ہے برازیل کی گٹارسٹ گزیل, جو کہ سمجھتی ہیں کہ اسلام اور نقاب موسیقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے. وہ نقاب پوش ہونے کے باوجود ایک میٹل بینڈ کی لیڈ گٹارسٹ ہیں. گزیل نے 2009 میں اپنے والد کی وفات کے بعد اسلام قبول کیا. گزیل کا کہنا تھا کہ وہ شروع میں سٹیج پر جانے سے کتراتی تھیں, لیکن لوگوں کی طرف سے پذیرائی کے بعد اب وہ بے جھجک پرفارم کرتی ہیں. گزیل کا نقاب کے ساتھ موسیقی میں کیریئر مغرب کے ان اعتراضات کو غلط ثابت کرتا ہے کہ پردہ عورتوں کی آزادی اور ترقی میں ایک رکاوٹ ہے. لباس تو جو بھی ہو, شوق جو ہے وہ پورا ہونا چاہیے. یہ خاتون جو ہے اسی کا جو عکاسی کرتی ہیں. اگر آپ اس سٹوری پہ یا پروگرام پہ آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہے تو نیوز وائز کا فیس بک پیج حاضر ہے. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @AmberRShamsi, اور نیوز وائز کا اپنا ٹویٹر ہینڈل ہے @newswise_dawn. کل تک کے لیے خدا حافظ.